बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। खरोज की किताब उसका 32 बाब। लोगों की बुत परस्ती। और लोगों ने देखा कि मूसा ने पहाड़ से उतरने में देर लगाई, तो वो हारून के पास जमा हुए और कहा कि उठ, हमारे लिए मबूद बना जो हमारे आगे आगे चले, क्योंकि ये मर्द मूसा जो हमें सरजमीन मिस्र से बाहर निकाल लाया, हम नहीं जानते कि उसे क्या हुआ। हारून ने उससे कहा कि अपनी बीवियों और अपने बेटों और अपनी बेटियों के कानों की सोने की बालियां उतारो और उन्हें मेरे पास लाओ। तो सब बनी इसराइल ने सोने की बालियां जो उनके कानों में थीं उतारी और हारून के पास ले आए। तो उसने उन्हें उनके हाथों से लिया और सांचे में डालकर एक ढाला हुआ बछड़ा बनाया। तो उन्होंने कहा, ए इस्राएल, ये तेरा मबूद है जो मुल्क मिस्र से तुझे बाहर निकाल लाया। और हारून ने जब ये देखा तो उसके आगे एक कुर्बान का बनाई। और हारून ने मनादी करके कहा कि कल खुदावंद के लिए ईद है। और वो अगले दिन सवेरे उठे और सूख्तनी कुर्बानियाँ चढ़ाईं और सलामती के ज़बीहे गुजारन। और लोग खाने और पीने को बैठे, तब खेलने को उठे। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, जा नीचे उतर, क्योंकि तेरे लोग जिन्हें तू मिस्र से बाहर निकाल लाया बिगड़ गए हैं। उस राह पर से जिस पर चलने का मैंने उन्हें हुक्म दिया वो जल्द फिर गए हैं और अपने लिए एक ढाला हुआ बछड़ा बनाया, उसके आगे सजदा किया और कुर्बानी चढ़ाई और कहा कि ऐ इस्राएल, ये तेरा मबूद है जो मुल्क मिस्र से तुझे बाहर निकाल लाया। और खुदावंद ने मूसा से कहा, मैंने इन लोगों को देखा, ये सख्त गर्दन लोग हैं। अब मुझे छोड़ के मेरा गजब उन पर भड़के कि मैं उन्हें पनाह करूं और तुझ ही को एक बड़े काम बनाऊंगा। तब मूसा ने खुदावंद अपने खुदा से मिन्नत करके कहा, ऐ खुदावंद, इन लोगों पर तेरा गजब ना भड़के जिन्हें तू मुल्क मिस्र से अपने बड़ी कुव्वत और ताकतवर हाथ से निकाल लाया। किस वास्ते मिस्री कहेंगे कि वो फरेब से उन्हें यहाँ से निकाल ले गया, ताकि उन्हें पहाड़ों में हलाक करे और रुए ज़मीन से उन्हें फना करे, अपने गजब की शिद्दत से फिर और अपने काम से ये बदसलूकी दूर कर और अपने बंदों इब्राहिम और इसहाक और यकूब को याद कर, जिनसे तूने अपनी ज़ात की कसम खाकर कहा कि मैं तुम्हारी नस्ल को आसमान की सितारों की तरह बढ़ाऊंगा और सब ज़मीन जिसकी बाबत मैंने कहा तुम्हारी नस्ल को अता करूंगा, तो वो अब तक उसके वारिस होंगे। सो खुदावंद उस बदसलूकी से जो उसने कहा कि मैं अपनी कौम से करूंगा रुक गया। मूसा का कहर। तब मूसा फिरा और पहाड़ से उतरा और शहादत की 2 लोहें उसके हाथ में थीं। दोनों लोहें इस तरफ और उस तरफ अपने दोनों जानब लिखी हुई थीं और दोनों लोहें खुदा की बनाई हुई थीं और उन पर की लिखाई जो थी वो खुदा की लिखाई उनके दोनों तरफ खुदी हुई थी। और यशवा ने लोगों के शोर करने की आवाज़ सुनी तो मूसा से कहा
کہ خیمہ گاہ میں لڑائی کی آواز ہے، تو اس نے کہا کہ یہ فتح کا شور نہیں اور نہ شکست کا ہے، بلکہ میں گانے کی آواز سنتا ہوں۔ جب وہ خیمہ گاہ کے نزدیک پہنچا تو بچڑا اور ناچ دیکھا اور موسیٰ کا غصہ بھڑکا، تو اس نے اپنے ہاتھوں سے دونوں لوہیں پھینک دی اور انہیں پہاڑ کے نیچے توڑ ڈالا۔ تب اس نے بچڑے کو جو انہوں نے بنایا تھا لیا اور اسے آگ میں جلایا اور پیس کر راکھ کر دیا اور اسے پانی میں ڈالا اور پانی بنی اسرائیل کو پلایا۔ اور موسیٰ نے ہارون سے کہا کہ ان لوگوں نے تیرے ساتھ کیا کیا؟ کہ تو نے انہیں ایسا بڑا گناہ کرنے دیا؟ ہارون نے کہا میرے آقا کا غصہ نہ بھڑکے، تو لوگوں سے واقف ہے کہ یہ شریر ہیں۔ تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہمارے لیے معبود بنا جو ہمارے آگے چلے، کیونکہ یہ مرد موسیٰ جو ہمیں ملک مصر سے نکال لایا، ہم نہیں جانتے کہ اسے کیا ہوا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ کس کے پاس سونا ہے، لہذا انہوں نے اسے لیا اور میرے پاس لائے۔ تو میں نے اسے آگ میں ڈالا اور یہ بچڑا نکل آیا۔ اور جب موسیٰ نے دیکھا کہ لوگ قابو سے باہر ہو گئے ہیں، کیونکہ ہارون نے انہیں بے لگام چھوڑ کر انہیں ان کے دشمنوں کے درمیان ذلیل کر دیا، تب وہ خیمہ گاہ کے دروازہ پر کھڑا ہوا اور کہا کہ کوئی خداوند کی طرف ہے، جو کوئی خداوند کی طرف ہے میرے پاس آ جائے۔ تو سب بنی لاوی اس کے پاس جمع ہوئے۔ تب اس نے ان سے کہا کہ خداوند اسرائیل کے خدا نے یوں فرمایا ہے کہ ہر ایک اپنی تلوار ران پر لٹکائے اور جائے اور خیمہ گاہ میں ایک دروازہ سے دوسرے دروازہ تک آگے پیچھے چلے، اور ہر ایک اپنے بھائی کو اور اپنے دوست کو اور اپنے ہمسایہ کو قتل کرے۔ تب بنی لاوی نے موسیٰ کے حکم کے مطابق کیا۔ تو لوگوں میں سے اس روز تقریباً 3000 مرد مارے گئے۔ اور موسیٰ نے کہا کہ تم نے آج اپنے آپ کو خداوند کے لیے مخصوص کر دیا، ہاں اپنے بیٹے اور بھائی کے خلاف ہوتے ہوئے کہ آج وہ تمہیں برکت دے۔ موسیٰ کی سفارش۔ اور جب دوسرا دن ہوا تو موسیٰ نے لوگوں سے کہا کہ تم نے بڑا بھاری گناہ کیا ہے، اور اب میں خداوند کے پاس اوپر جاتا ہوں تاکہ اگر ہو سکے تو تمہارے گناہ کے لیے کفارہ کروں۔ اور موسیٰ خداوند کے پاس لوٹ گیا اور کہا اے خداوند، ان لوگوں نے بھاری گناہ کیا ہے۔ یہ گناہ انہیں معاف کر، ورنہ مجھے اپنی کتاب سے جو تو نے لکھی ہے اے خداوند، ان لوگوں نے بھاری گناہ کیا ہے کہ اپنے لیے سونے کے معبود بنائے، اور اب یہ گناہ انہیں معاف کر، ورنہ مجھے اپنی کتاب سے جو تو نے لکھی ہے مٹا دے۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا
کہ جس نے میرا گناہ کیا ہے اسی کو اپنی کتاب سے مٹا دوں گا، اور اب تو جا اور لوگوں کو جہاں میں نے تجھے کہا ہے لے چل، دیکھ میرا فرشتہ تیرے آگے آگے چلے گا، اور انتقام کے دن میں ان سے ان کے گناہ کا بدلہ کروں گا۔ اور خداوند نے لوگوں کو اس بچڑے کی تقصیر کے سبب سے مارا جو انہوں نے ہارون سے بنوایا تھا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ 32 باب کی 32 آیت میں لکھا ہے، اور اب یہ گناہ انہیں معاف کر، ورنہ مجھے اپنی کتاب سے جو تو نے لکھی ہے مٹا دے۔ 32 باب کی 32 اپنی کتاب سے مٹا دے، اس کا محاورہ کا مطلب صرف یہ ہے کہ مجھے فراموش کر، اور تو جو زندگی اور موت کا مالک ہے مجھے زندوں کی فہرست سے خارج کر۔ اسی طرح مقدس پولس بھی چاہتا تھا کہ اپنے بھائیوں کی محبت کی خاطر مسیح سے مرحوم ہو جائے۔ رومیو 9 باب 3 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔